السلام علیکم ناظرین سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ تلنگانہ وقف بورڈ کی جانب سے قاضیوں کا مشاورتی اجلاس طلب کیا گیا تھا، جس میں مسلمانوں میں طلاق اور خلا کے واقعات کی روک تھام اور نکاح کے موقع پر زائد فیس کی وصولی جیسے امور پر غور کیا گیا۔ انجمن قضات سے تعلق رکھنے والے شہر اور اضلاع کے قاضیوں نے اس اجلاس میں شرکت کی، جبکہ شہر کی دو اہم تنظیموں کے نمائندے اجلاس سے غیر حاضر رہے۔ ان کا استدلال تھا کہ حکومت اور وقف بورڈ کو قضات کے امور میں مداخلت کا کوئی حق نہیں ہے۔ صدر نشین وقف بورڈ محمد سلیم، جو کل تک قاضیوں کے خلاف کارروائی کی بات کر رہے تھے، آج انہوں نے اپنا موقف تبدیل کرتے ہوئے وضاحت کر دی کہ مشاورت کے سلسلے میں یہ اجلاس طلب کیا گیا ہے اور وقف بورڈ قضات کے امور میں مداخلت میں دلچسپی نہیں رکھتا۔ ہر سسٹم میں بھلائی ہوتی ہے، اگر ایک آدمی برا رہا تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ سسٹم برا ہے۔ آپ بات کریں کہ ہم ریفارمس لا رہے ہیں، کیا ریفارمس لا رہے ہیں آج تک؟ آپ لوگ کیا ریفارمس لائے جو کامیاب ہوئے؟ صرف اور صرف ایک ہی مقصد رہتا ہے کہ قاضی ایسا قاضی ایسا۔ ارے بھائی، اچھے برے سب ہوتے قضات میں، کوئی نقشہ بھی آج آپ دیکھیے، یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے نانا کے پاس رولز رائس تھی۔ تو آج ہر دور میں نشے کو فراز ہوتا۔ اب رہا قضات کا 1880 سے وقف بورڈ کا تعلق کیا ہے، سن 48 کے بعد، 48 سے پہلے ناظرین میں امور مذہبی جو تھی جمع ہوتا، اس نظامت کے تحت دو مرحلہ عدالت العالیہ کا جو مرحلہ، اس اکثر یہ میں سے وقف بورڈ کے اسٹینڈنگ کاؤنسل بھی پوچھتے، صاحب ہم ایک اسٹیج پہ آ کے رک جاتے کہ یہ خارجیوں کا وقف بورڈ سے کیسا ایسوسیشن، وہ الگ سینٹرل ایکٹ ہے، یہ الگ سینٹرل ایکٹ ہے۔ تو اسٹیٹ گورنمنٹ جو ہے اپنے پاور کا استعمال کرتے ہوئے خزاک سسٹم کو وقف بورڈ کے سپرد کرے، اور یہ سپرد کرنے سے وقف بورڈ کو یہ فائدہ ہے کہ جو آپ سیاہ نامے اجرا کرتے ہیں، بکلیٹس اجرا کرتے ہیں، اس کے ان سے پیسے لیتے، جس سے کم و پیش میرے علم کے مطابق 1 کروڑ سے زائد آمدنی وقف بورڈ کو ہوتی ہے۔